सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, दौर चेंज हो चुका है और इतनी बड़ी तब्दीली दुनिया में आ चुकी है। कोई भी मुल्क, चाहे वो पाकिस्तान है, पाकिस्तान में तो चलो फ्रॉड अभी भी चलता है, वो तो बना ही इसलिए कि फ्रॉड के लिए। लेकिन यूरोप में जो लोग रहते हैं, उनके लिए एक ऐसा केस लेके आया जिससे आप कुछ ना कुछ नसीहत हासिल कर सकते हैं। ये जनाब एक केस 3 दिन पहले इसकी सज़ा सुनाई गई और 3 दिन नहीं, 2 दिन पहले। और ये 17 मिलियन का केस था। 3 लोगों को सज़ा हुई, 5.5 साल, 4.5 साल और शायद 2 साल। तकरीबन इतनी मिलती-जुलती सज़ा थी। अच्छा जी, ये तीनों ही पाकिस्तानी हैं। 17 मिलियन का क्या किस्सा था, इन्होंने मुख्तलिफ, ये 5 साल पहले किस्सा शुरू हुआ और मुख्तलिफ बैंक अकाउंट खोले हुए थे। पोस्ट ऑफिस में जाते थे या बैंकों में जाते थे तो वहाँ पे जो रकम थी वो जमा करवाई जाती। जो बंदा असल मुजरम था वो पकड़ा उन्होंने, दुबई से इंग्लैंड आया तो यहाँ एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया और 2 दूसरे साथ थे। टोटल 3 लोग थे और इन्होंने इतनी बड़ी रकम ली कहाँ से, ये साबित करना इनके लिए नामुमकिन था। और समझ से बाहर है कि इतनी बड़ी रकम पोस्ट ऑफिस में जमा करवाते रहे और फिर पोस्ट ऑफिस वालों ने शायद पुलिस को इतला दी और किसी पोस्ट ऑफिस में गए और वहाँ पे पुलिस आ गई और उन्होंने गिरफ्तार किया। जब गिरफ्तार किया गया तो काफ़ी बड़ी रकम जो थी इनके पास भी थी। फिर 2 घरों पे छापे डाले गए और वहाँ से भी रकम बरामद की गई। और ये मैं बता देता हूँ कि अगर आप 10 साल पीछे चले जाए या 15 साल तो वो हालात और थे। लेकिन आज के हालात में काफ़ी मुश्किल है कि अगर आप साबित ना कर सकें। ये मैं बताऊँगा कि इस तरह कहाँ से ये रकम लेती आती है, क्या गेम डालते हैं इस तरह के लोग, बड़ा अहम प्रोग्राम। लेकिन इससे पहले ये चीज़ नोट कर लें कि अगर आप यूरोप में भी हैं, इंग्लैंड में, जर्मनी में 10,000 तक भी अगर आप रकम जो है वो बैंक अकाउंट में जमा करवाते हैं तो आपको साबित करना पड़ेगा कि ये रकम कहाँ से है। अगर आप साबित नहीं कर सके तो फिर वो पहले तो बैंक वाले आपसे पूछेंगे। अगर वो आपसे मुतमिन नहीं हुए तो केस आगे फिनांस साहब को भेजेंगे। फिर फिनांस साहब जो टैक्स ऑफिस है वहाँ पे आपको ये साबित करना पड़ेगा कि ये रकम कहाँ से है। कई दोस्तों से मुलाकात होती रहती मेरी, क्योंकि ज़ाहिर है तो वो ज़िक्र करते रहते कि ऐसे बैंक से फ़ोन आ गया। देखिए वो कारोबारी हैं, फिर उनको पेपर भेजने पड़ते हैं, कोई ना कोई अपना जो भी सिलसिला इनकम का होता है वो शो करना पड़ता है। इंग्लैंड की भी सुन लें, ये तो 5 साल पहले पिकनिक मनाते रहे, पकड़ी जा रहा था ज़ाहिर है। ये यहाँ पे मैं कुछ दिन पहले अपने ऑफिस आया था, एक साहब कहने लगे कि किसी की गाड़ी की तलाशी ली पुलिस ने, 5,000 पाउंड उसकी गाड़ी से थे या 5,000 से कुछ ज़्यादा थे। तो पुलिस ने उससे पूछा कि जी पैसे किधर से आए? तो उसके पास जवाब नहीं था। वो भी रकम ज़ब्त की गई, ये 17 मिलियन ये भी ज़ब्त की गई। इनको नहीं मिलेगी, जेल की सज़ा काटेंगे। बाद में इनके पास यहाँ का क्या स्टेटस है, क्योंकि मुख्तलिफ लिमिटेड कंपनियाँ बनाई होती हैं इंग्लैंड में। आज से वैसे तो कंपनियों के कवानीन सख्त हुए हैं मगर इतनी बड़ी बात नहीं, लेकिन फिर भी यूरोप के मुकाबले में हम बेहतर ही हैं। हमने पिछले दिनों इस पे एक स्पेशल प्रोग्राम भी किया था। तो ये जनाब आज के हालात में आपने सोच समझ के चलना। पैसे होने कोई जुर्म नहीं है, पैसे साबित करना अगर नहीं कर सके तो वो जुर्म है। पहले होता था कि आपने कह दिया फलां से पकड़ लिए, फलां से पकड़ लिए, इधर से ले लिए, उधर से ले लिए। देखिए ये किस्से कहानियाँ फिर आपको बतानी पड़ती है। एयरपोर्ट पे बड़े लोग पकड़े जाते हैं पैसों के चक्कर में। हमारे क्योंकि एक रस्म है, हमें चाहे एक अरसा हो गया हो यहाँ पे, फिर भी कोई जा रहा हो पाकिस्तान तो 500 मेरा ले जाइए, 1000 मेरा ले जाइए, 2000 मेरा ले जाइए। वो करते करते वो जाहल होता है, वो अब तल्लुकात की वजह से किसी को शर्म की वजह से कह नहीं सकता और इसी शर्म में वो मारा जाता है और फिर वो एयरपोर्ट पे पकड़ा जाता है। फिर जी अब लिखा के दो, मेरे पैसे थे, मेरे पैसे थे, मेरे पैसे थे, और उसका सफ़र ख़राब हो जाता है। मुझे याद है, ये आज की बात नहीं, ये 3-4 साल पहले की बात, शायद 8-10 साल पहले की मुझे तारीख या साल याद नहीं। यहाँ से 3,000 यूरो किसी को दिए इंग्लैंड में, तो मुझे उतारा था, एयरपोर्ट पे उसे रोक लिया और फिर उसे पूछा ये पैसे किधर से आए? ये उस वक़्त की बात है।
کچھ اپنے بھی ہوں گے. اس کے بعد کہتا میرے پاس پیپر لکھا ہوا تھا تو میں نے دکھایا کہ انصاف کے ہیں, تو انہوں نے پھر مجھے جانے دی. آج یہ پیسے آتے کہاں سے ہیں, یہ بڑی حیرانگی کی بات. ملین, 1 2 3 4 ملین کی باتیں ہوتی, 17 ملین 16 ملین, یہ سب منی لانڈرنگ ہوتی ہے, فراڈ ہوتا ہے, اور اسے کسی نہ کسی طرح یہ لوگ جو ہے وائٹ کرتے ہیں. اچھا, آج کل آن لائن کرنسی کا بڑا بزنس ہے, اس میں انڈین لڑکیاں بڑی ماہر ہیں, وہ بڑا بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی ہیں فراڈ میں. انڈیا بھی فراڈ ہے, یہ نہیں کہ پاکستان ہی ہے, لیکن پاکستان کیونکہ ہمارا نمبر اوپر ہے, انڈیا بھی جو گیم ڈالتی ہیں لڑکیاں وہ بھی اسی کا. یہ یہاں پہ روزانہ جتنے کیس آتے ہیں انڈین پاکستانیوں سے زیادہ جیلوں میں پڑے ہوئے, سب 2 نمبر فراڈ. اچھا, یہ آپ کو آن لائن سسٹم میں لے کے آئیں گے, میسنجر, فیس بک, کسی نہ کسی طرح آن لائن آپ سے رابطہ کریں گے, آپ کی تعریف کریں گے. پھر سب سے پہلا سوال, ایک ہی ان کا طریقہ واردات, کیا کرتے ہیں آپ؟ ابھی ہیلو ہی, پھر کئی جو ہوتی ہے وہ اپنا, اگر آپ کوئی کہنا میں کچھ نہیں کرتا تو وہ بلاک کر جاتی. اگر آپ کہہ دیں ہاں میرا کوئی بزنس ہے, تو پھر وہ اپنا بزنس بڑھ چڑھ کر شو کریں گی. اس پہ کئی دفعہ ہم نے توجہ دلائی. پھر آہستہ آہستہ وہ بتائیں گے کہ ہمیں اتنا پروفٹ ہوا آج $5,000 کا, $10,000 کا. اگلا بندہ دیکھتا ہے کہ اس کو یہ کیا کر رہی ہے, کون سا پروفٹ. پھر وہ کہتا ہے میرے بھی پیسے لگا دو. جب وہ اپنے ہی پیسے لگا دیتا ہے, وہی پاکستان انڈیا والا صاحب, وہ پیر صاحب کبھی کوئی ڈبل شاہ مل گیا, کبھی کوئی شاہ مل گیا, وہ اتنے پیسے دے دو ڈبل ہو جائیں گے. کل ہی میں انڈیا کا پروگرام دیکھ رہا تھا, وہاں بھی کوئی پیر تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ آپ کے بھی پیسے ڈبل ہو جائیں گے. لوگ جا کے لگا دیتے ہیں, وہ بڑے سرمایہ دار پڑھے لکھے ہوتے ہیں, پتہ نہیں یہ کیسے کیچ کر لیتے ہیں. آج کے دور میں بغیر محنت کے آپ کو پیسہ نہیں ملتا. تو اسی طرح یہ لڑکیوں کا گینگ جو ہے بیٹھی یہ انڈیا میں ہوتی ہے, انہوں نے نمبر لیے ہوئے ہیں, کسی نے امریکہ کا, کسی نے انگلینڈ کا, کسی نے جرمنی کا, کسی نے کسی ملک کا, اور شو یہ کرتی کہ ہم وہاں پہ بیٹھے, کوئی وہاں پہ نہیں بیٹھا ہوتا. یہ سب فراڈ ہو رہا تھا. پاکستان میں بھی ایسے ہی انگلینڈ کے نمبر لے کے وہاں سے فراڈ کیا جاتا, کبھی کسی ملک کا نمبر لے کے فراڈ کیا جاتا, کبھی کسی ملک کا نمبر لے کے فراڈ کیا جاتا. تو بات جو بتانے والی ہے کہ بڑی احتیاط سے آپ قدم اٹھائیں, کوئی بھی ہو. یہاں پہ بڑے لوگ ہیں جو پراپرٹی وغیرہ بھی خریدتے, مگر آپ کے پاس مکمل پیپری کارروائی ہونی چاہیے. ایک بھی آپ کا اکاؤنٹ فریز ہو گیا, آپ کا بزنس جو ہے وہ سمجھے کہ پروگرام جو ہے وہ خراب ہو. بعد میں ظاہر ہے قوانین کا جو ہے آپ کو سامنا کرنا پڑے گا ان ممالک میں. اور یہاں آپ سب کے علم میں ہے کہ انگلینڈ میں جو لوگ رہتے ہیں کہ کتنے بینک جو ہیں ختم ہو گئے, جرمنی میں کتنے ہو گئے, یورپ کے دوسرے ممالک میں کتنے ہو گئے. پوسٹ آفس میں جاؤ, پیسے جمع کراؤ, اور پوسٹ آفس کے بعد یہ صورت ہوتی ہے. کہیں پہ بھی آپ کے پاس اگر پیسے پکڑے جائے, میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں پاکستانیوں کو, جیل میں کسی کے گھر سے گولڈ پکڑا گیا, اب گولڈ آیا کہاں سے کسی کو پتہ ہی نہیں. وہ بھی ظاہر ہے پھر گولڈ لے کے رکھتے رہتے ہیں. کسی نے شکایت لگا دی, کئی مہربان ہوتے ہیں جن کو آپ بتاتے رہتے ہیں, اور وہ پھر جب چھاپا پڑتا ہے گھر سے گولڈ نکل آیا, ہاں جی انکم کیا تھی, بینیفٹ پہ. اچھا یہ کدھر سے آیا, پتہ نہیں. وہ کہتے ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں. کیوں نہیں پتہ تو ہوتا ہی ہے, لیکن آپ کیا کریں, کوئی نہ کوئی 2 نمبر کام ڈالا ہوتا ہے. ان کو بھی پتا ہوتا اپنی سارے کہ کوئی نہ کوئی 2 نمبر کام ڈالا ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ گیم پڑی. تو پیسے آج آہستہ آہستہ آپ دیکھتے ہیں یورپ میں خاص کر 2 نمبر پیسے کو وائٹ کرنا بڑا مشکل ہو گیا. لوگ دبئی سے یہ تو جاتے ہیں, پاکستان کی بڑی تعداد جو ہے جو فراڈ ہے وہ دبئی میں کیوں, اور بھی کہتے لے آؤ جہاں سے مرضی, جا کے پراپرٹیاں خریدتے ہیں. جو 3 لاکھ کی پراپرٹی وہ 4 میں بھی خریدا تھا, حرام کا پیسہ آیا ہوتا ہے. 2 نمبر وہ پراپرٹی لینے کے بعد کیونکہ اس کو وائٹ کرنا ہے, کبھی بیچیں گے تو کہیں گے یہ ہماری پراپرٹی تھی ہم نے بیچ دی. تو یہ فراڈ کا جو سلسلہ دبئی میں چل رہا ہے اس سے لوگ بڑا فائدہ اٹھا رہے ہیں. پاکستان کے بہت زیادہ لوگ رشین, یہ ترکی وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں اور یہ بزنس کرتے ہیں. اور یہ جو رقم ہے, یہ جو بندہ پکڑا انہوں نے ایئرپورٹ سے, یہ بھی دبئی سے ہی آ رہا تھا. آج دبئی میں اس کا کیا سلسلہ تھا, وہاں پہ کیا کیا پکنک چل رہی تھی,
وہاں کی کیا قوانین ہے وہ تو ہمیں اتنے نہیں پتا، مگر یورپ میں ہمارا یہ میں بتا دیتا ہوں کہ وہ والے دن نہیں تھے. اب ایسا ایسا جو کرنسی ہے ویسے ہی لوگ الیکٹرک سسٹم میں آ رہے ہیں تو چینج ہو جائے. تو احتیاط کریں، کوئی بھی ایسا کام نہ کریں کہ جیل کی ہوا کھانی پڑے. چینل